جی بیٹا बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल के लेक्चर में मैंने आपको एक टॉपिक पढ़ाया जिसमें हमने ये जाना कि आइडियोलॉजी किसे कहते हैं और आइडियोलॉजी की हमारी ज़िंदगी में इम्पोर्टेंस क्या है। आज के लेक्चर में बेटे हमने दो चीज़ें पढ़नी हैं। एक चीज़ हम पढ़ेंगे नज़रिया पाकिस्तान, यानी कल पढ़ा था नज़रिया, आज हम पढ़ेंगे नज़रिया पाकिस्तान। कल पढ़ा था सिर्फ सोच, आज पढ़ेंगे पाकिस्तान की सोच, पाकिस्तान की सोच पे बना, ठीक है, नंबर 1। नंबर 2 हम पढ़ेंगे नज़रिया पाकिस्तान के माखज़। माखज़ कहते हैं इंग्लिश में सोर्सेस, और मतलब क्या कि किसी भी कौम का नज़रिया बनता कैसे है। माखज़ का क्या माना होता है बेटा? किसी भी कौम का नज़रिया ऊंचा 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 बोलिए बनता कैसे है। तो वो हम दो चीज़ें आज पढ़ेंगे। सबसे पहले तो हम ये पढ़ते हैं कि नज़रिया पाकिस्तान किसे कहते हैं। आप अपनी बुक पर देखेंगे तो आपको नज़रिया पाकिस्तान की मुख्तलिफ़ डेफिनेशंस लिखी हुई नज़र आएंगी। आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान की डेफिनेशंस लिखी हुई नज़र आएंगी, और वो आपके सामने आई थिंक 3 लिखी हुई हैं, आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान। तो हमने उन 3 डेफिनेशंस में से कोई सी 2 डेफिनेशंस हमने करनी है। सबसे पहले तो जहाँ से ये टॉपिक शुरू हो रहा है वहाँ पर आपने पहली लाइन पर हेडिंग लिखनी है इंट्रोडक्शन, तारुफ। शाबाश, पहली लाइन पर आप हेडिंग लिखेंगे इंट्रोडक्शन, जल्दी से लिख लीजिए बेटा, तारुफ। अच्छा, ये जो इंट्रोडक्शन लिखा इस पहले पैराग्राफ के अंदर उसने सिर्फ एक ही बात बताई है कि पाकिस्तान का जो नज़रिया है वो इस्लाम है। ऊंचा बोलिए, पाकिस्तान का क्या नज़रिया है? यानी पाकिस्तान इस्लाम के नाम पर बना है। तो पाकिस्तान की टोटली फॉर्मेशन सिर्फ इसी सोच पर हुई है कि यहाँ पर रहने वाले लोग इस्लाम के उसूलों के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को बसर करेंगे। बेटा इसी बात को एक्सप्लेन करने के बाद उसने नीचे आप देखेंगे 3 स्टार बने हुए हैं, मिल गए आपको बने हुए। तो वो जो 3 स्टार हैं वो 3 डेफिनेशंस हैं। अच्छा, उनमें पहली डेफिनेशन आप ज़रा मेरे साथ पहले रीड करें, फिर मैं आपको समझाता हूँ। बोलिए क्या लिखा हुआ है। नज़रिया पाकिस्तान से मुराद एक अलग खित्ता ज़मीन का हुसूल है जिसमें मुसलमानाने बर सग़ीर कुरान और सुन्नत की रोशनी में इस्लामी कदरों और नज़रियात को महफूज कर सकें और अपनी ज़िंदगियाँ इस्लाम के रोशन उसूलों के मुताबिक गुजार। मेरा नहीं ख्याल कि कोई मुश्किल डेफिनेशन हो। बेटे दरवाज़ा बंद कीजिए। मैं नहीं समझता कि कोई मुश्किल डेफिनेशन हो, बड़ी सादा सी डेफिनेशन है। उसने कहा कि नज़रिया पाकिस्तान का मतलब ये है कि हम बरसगीर के मुसलमानों के लिए एक अलग मुल्क बनाएँ और उस मुल्क में लोग क्या करें, कुरान और सुन्नत के मुताबिक इस्लामी अक़दार और नज़रियात को महफूज कर सकें और अपनी ज़िंदगियाँ किसके मुताबिक गुजार सकें? इस्लाम के मुताबिक। बताओ बेटे, समझ आई है बात की? नज़रिया पाकिस्तान से क्या मुराद है? सादा लफ्ज़ों में, अपने लफ्ज़ों में बोल के बताएं, किताब को छोड़ दें एक लम्हे के लिए। नज़रिया पाकिस्तान का क्या मतलब है कि हम एक सेपरेट होमलैंड बनाएं, अलग मुल्क बनाएं जिसमें हम हिफाजत करें किस चीज़ की? कुरान और सुन्नत की, अक़दार की, नज़रियात की। 3 लफ्ज़, कुरान और सुन्नत, अक़दार, नज़रिया, और किसके मुताबिक अपनी ज़िंदगियाँ बसर करें? इस्लाम के उसूल। कोई मुश्किल है? अब एक मरतबा फिर पढ़ो ताकि अभी याद हो जाए बात। क्या लिखा हुआ है? ऊंचा बोलिए। नज़रिया पाकिस्तान से मुराद एक अलग खित्ता ज़मीन का हुसूल है जिसमें मुसलमानाने बर सग़ीर कुरान और सुन्नत की रोशनी में इस्लामी कदरों और नज़रियात को महफूज कर सकें और अपनी ज़िंदगियाँ इस्लाम के रोशन उसूलों के मुताबिक। मैं नहीं समझता कोई मुश्किल बात हो। ये पहली डेफिनेशन। उसके बाद बेटे अगली डेफिनेशन तो बहुत ही आसान है। 2 लफ्ज़ लिखे हुए हैं। एक लफ्ज़ है तहरीक पाकिस्तान और, बेटे बोलें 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 बोलें, तहरीक पाकिस्तान और तामीर पाकिस्तान। ये बात देख के मैंने पहले दिन बता दी कि पाक स्टडी शरीफ के लेक्चर में क्या नाम है इस सब्जेक्ट का? पाक स्टडी शरीफ। क्या? हाँ, इसका नाम है पाक स्टडी शरीफ, ठीक है। ये जो पाक स्टडी शरीफ है इसमें बोलने की वजह से आज के दिन तक कोई बंदा मरा नहीं। आप भी नहीं मरेंगे, बोला करो, ठीक है। फिर मैंने तो आपको गारंटी दी कि आपके मरने के जितने अखराजात होंगे वो सारे कौन करेगा? आपके अम्मी अबू, ठीक है। तो इसलिए आप बोला करें, परेशान हुआ करें। हाँ जी, बोलिए। 2 लफ्ज़ हैं, तहरीक पाकिस्तान और। तो आगे एक लफ्ज़ लिखा हो मजमूई तसव्वुर। अब बोलिए तारीफ़।
पूरी, कहता है तहरीक पाकिस्तान और तामीर पाकिस्तान के मजमूई तसव्वुर को नज़रिया पाकिस्तान। मेरा नहीं ख्याल कि तुहानू इन्नी आसान डेफिनेशन याद ना हो जाएंगियां। आगे चलते हैं। अब आ जाती है मेन बात कि नज़रिया पाकिस्तान के माखज़ क्या हैं, किसी भी कौम का नज़रिया बनता कैसे है। वो कहता है घोड़ा कैसे चलता है, नज़रिया कैसे बनता है से याद आया घोड़ा कैसे चलता है। वो एक पठान था, पठान, उसने एक बंदे को बताया कि बाबा मेरे बाबा ने एक किताब लिखा है जिसके 500 पेजेस हैं, और 500 पेजेस में लिखा पता क्या है, घोड़ा कैसे चलता है। वो हैरान हो गया है, घोड़े के चलने पर 500 पेजेस की इतनी बड़ी बुक लिख दी। उसने कहा मुझे ला के बुक दिखाओ, क्या लिखा है तुम्हारे बापू ने इसके अंदर। वो गया घर, किताब लेके आ गया। पहले पेज पर लिखा हुआ था घोड़ा कैसे चलता है, आगे 499 पेजेस पर लिखा हुआ था ठक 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 ठक। ठीक है, तो ये किताब लिखी इतनी बड़ी। तो बात आपको ये समझा रहा हूँ कि वो तो था ना घोड़ा कैसे चलता है, हम पढ़ रहे हैं नज़रिया कैसे बनता है। तो नज़रिया किसी भी कौम का 5 तरीक़ों से बनता है। बोलो कितने तरीक़ों से? 5। पहला है बेटा मुश्तरका मज़हब, कॉमन रिलीजन। दूसरा है मुश्तरका सियासी मकासद, कॉमन पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स। नंबर 3 मुश्तरका तालीमी मकासद, कॉमन एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स। नंबर 4 मुश्तरका मुआशी मकासद, कॉमन इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव्स। और 5वां मुश्तरका सकाफ़ती मकासद। ओके, मुश्तरका सकाफ़ती मकासद, कॉमन कल्चरल ऑब्जेक्टिव्स। अच्छा, अब ये बेटे आपके सामने मैंने 5 मेन ऑब्जेक्टिव के 5 बताया, 5 मेन सोर्सेज हैं। किन 5 तरीक़ों से किसी कौम का नज़रिया बनता है मैं आपको समझाऊंगा, उसके बाद आपको रीड की भी ज़रूरत नहीं रहेगी और बात समझ में आ जाएगी। देखिए बेटा, मुश्तरका मज़हब का मतलब ये, मुश्तरका कहते हैं एक जैसा। बोलो मुश्तरका किसे कहते हैं? नहीं न करें अभी, अच्छा चल रही है, ओके, प्रॉब्लम ना आए दरमियान में। अच्छा, मुश्तरका मज़हब, मुश्तरका का मतलब होता है एक जैसा। मज़हब का मतलब, मज़हब तो अगर आसान लफ्ज़ों में हम इसका तर्जुमा करें तो क्या मतलब बना? एक जैसा मज़हब। याद रख लें, नज़रिया कैसे बनता है? जब पहले सोच आए। नज़रिया किस चीज़ का नाम है? कल क्या पढ़ा था हमने? नज़रिया किसका नाम है? सोच का नाम है। सोच आएगी तो आगे कुछ एक्शन होगा। वो कहता है जब भी किसी कौम का मज़हब एक जैसा हो जाए तो फिर मज़हब की वजह से सारी कौम की सोच भी क्या हो जाती है? एक। जब सोच एक हुई तो आगे वो काम करना, बोलो, आसान हो जाएगा, क्योंकि सोच के बगैर काम। मसलन या उसने एग्जाम्पल दी, कहता हम हिंदुस्तान में रह रहे थे, वहाँ पर ना हिंदुओं ने मुसलमानों को ख़त्म करने के लिए 2 बड़ी तहरीकें शुरू की थी, एक आर्या समाज, एक ब्राह्मो समाज। बड़ी बड़ी तहरीकें शुरू हुई थी और ये तहरीकें मुसलमानों के मज़हब को नुकसान पहुंचा रही थी, मुसलमानों को मिटा रही थी। जब बरसगीर के मुसलमानों का मज़हब ख़तरे में आया तो सारे मुसलमान मज़हब एक होने की वजह से एक हो गए। सारे मुसलमानों की सोच एक होगी कि यार हमारे मज़हब को नुकसान पहुंच रहा है। लिहाजा जब सोच एक हुई तो उन्होंने क्या बना लिया? पाकिस्तान। नहीं समझे? मुश्तरका मज़हब का क्या मतलब है? एक। तो जब भी किसी कौम का मज़हब की वजह से सोच एक हो जाए तो नज़रिया बन जाता है। अब देखो अपनी बुक पर आएँ और उसने यही लिखा, कहता 19वीं सदी में बरसगीर में बेटा तहरीकें शुरू हुई। अंडरलाइन करें, आर्या समाज, ब्राह्मो समाज। आर्य समाज के बानी था पंडित दयानंद सरस्वती,
ٹھیک ہے جی. اس نے شدی کے نام سے ایک تحریک شروع کی اور اس نے کیا کیا, مسلمانوں کو ہندو بنانا شروع کر دیا. پھر براہمو سماج کا بانی راجہ رام موہن رائے تھا, اس نے بھی مسلمانوں کے خلاف تقریریں کرنا شروع کر دیں. اور جب 1937 سے 39 تک برصغیر میں ہندوؤں کی حکومت بنی تو اس عرصے میں مسلمانوں کو مزید ختم کرنے کی کوششیں کی گئیں. جب ختم کرنے کی کوششیں ہوئیں تو سارے مسلمان مذہب کی وجہ سے ایک ہو گئے اور انہوں نے الگ ملک پاکستان بنا لیا. پلے پہ گی گل. یہی بات آگے ہے مشترکہ سیاسی مقاصد میں, کامن آبجیکٹو پرپسز, پولیٹیکل پرپسز. ادھر دیکھو میری طرف بیٹے, بتاؤ مجھے برصغیر میں ہندو زیادہ تھے یا مسلمان؟ ہندو زیادہ تھے اور مسلمان کم تھے. اچھا, لیکن جب مسلمانوں کی حکومت یہاں ختم ہوئی تو برصغیر میں کن کی حکومت قائم ہو گئی تھی؟ بولو, انگریزوں کی. اچھا, اب غور سے سنیے گا, اگر برصغیر سے انگریزوں کی حکومت ختم ہو جاتی تو انگریزوں نے برصغیر میں نظام دیا تھا جمہوریت کا, ڈیموکریسی کا. اور جمہوریت میں یہ ہوتا ہے کہ جس پارٹی کو ووٹ زیادہ پڑے حکومت بھی اسی کی بنے گی. جیسے ابھی خون لیگ کی, اپنا یہ نون لیگ کی حکومت ہے تو ووٹ ان کو پڑے, ان کی, اس سے پہلے پی ٹی آئی کی, اس سے پہلے یہ سارے جس کی بھی حکومت بنے گی ووٹ اس کو زیادہ پڑیں گے. اچھا, اب مجھے بتائیں, انگریز اگر برصغیر سے چلے جاتے, پیچھے رہ جانے تھے ہندو اور مسلمان. اب مسلمان تھوڑے تھے, ہندو, تو ووٹ زیادہ کن کو پڑنے تھے؟ ہندوؤں کو. تو جب ووٹ ہندوؤں کو زیادہ پڑتے تو ملک میں جمہوریت کی وجہ سے حکومت کن کی بنتی؟ تو مسلمان کبھی قیامت تک حکومت میں آ سکتے تھے. مسلمانوں نے سوچا نہیں, ہماری بھی اپنی حکومت ہونی چاہیے. لہٰذا انہوں نے سیاسی مقاصد کی وجہ سے اپنی سوچ ایک کی کہ ہماری الگ ریاست ہونی چاہیے, اس میں الگ ہماری حکومت ہونی چاہیے. تو اپنی حکومت کے قیام کے لیے جب سیاسی مقاصد کی وجہ سے سوچ ایک ہوئی تو انہوں نے کون سا ملک بنا لیا؟ پاکستان بنا. نہیں سمجھے؟ دیکھو اپنی بک پر آؤ. کہتے ہیں مشترکہ سیاسی مقاصد, کئی اقوام نے آزادی کی جد و جہد کی. انگریزوں کی آمد کے بعد برصغیر میں انڈر لائن کرے جمہوریت کا تصور ابھرا اور جمہوریت میں ووٹ کے ذریعے ہمیشہ انتخاب ہوتا ہے. آبادی کے لحاظ سے برصغیر میں ہندو زیادہ تھے, مسلمان کم تھے, لہذا ان کی حکومت کبھی نہیں بن سکتی تھی. لہذا مسلمانوں نے فیصلہ کیا کہ ہماری بھی الگ حکومت ہونی چاہیے. لہذا پھر انہوں نے ایک ملک پاکستان بنا. اس طرح نظریہ وجود میں آ گیا. اگلا بیٹے کیا ہے؟ مشترکہ تعلیمی مقاصد. بیٹا جب برصغیر میں انگریزوں کی حکومت آئی تو انہوں نے ملک میں کون سا نظام تعلیم دیا؟ انگریزی نظام تعلیم, انگلش. اور اس زمانے میں انگلش کو پڑھنا حرام سمجھا جاتا تھا. اس زمانے میں علماء نے مساجد میں باقاعدہ فتوے دے دیے کہ جو انگریزی تعلیم حاصل کرے گا وہ کافر ہو جائے گا. تو جب یہ فتوے آئے تو مسلمانوں نے کہا نہیں, ہم نے انگریزی نہیں پڑھنی, ہم تو عربی اور فارسی اور اردو پڑھیں گے. انہوں نے سوچا ہم نے نہیں انگریزی پڑھنی. لہذا انہوں نے اس تعلیمی نظام کو بچانے کی خاطر اپنی سوچ ایک کی کہ ہم نے انگریزی نہیں پڑھنی. سوچ ایک ہوئی, انہوں نے الگ اپنا ملک بنا لیا اور اس میں پھر انگریزی پڑھانا شروع کر دی. ٹھیک ہے, وہاں سے یہاں اس لیے آئے تھے کہ انگریزی نہیں پڑھیں گے, لیکن یہاں کے پھر انگریزی شروع کر. تو یہاں دیکھو اپنی بک پر بیٹے وہی بات لکھی ہوئی ہے. کہتے ہیں انہوں نے, اب انگریزوں نے انگریزی زبان کو مرکزی حیثیت شامل دی. انہوں نے اپنے نصاب میں, علماء نے اس پر بڑے بڑے فتوے دیے, تحفظات کا اظہار کیا, اور یوں مسلمانوں کو لگا کہ ہمارا تشخص خطرے میں پڑ جائے گا. لہذا انہوں نے علیحدہ تعلیمی نظام رائج کرنے کی کوشش کی اور اپنا ملک الگ پاکستان بنا لیا. اگلا بیٹے ہے مشترکہ معاشی مقاصد. میرا پتر اس میں بھی یہی بات ریپیٹ ہوگی. اب آپ دیکھیے, میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ جب 1857 کی وار ہوئی نا, اور یہ آپ کو پتہ ہے کہ ہندو اور مسلمانوں نے مل کر انگریزوں کو برصغیر سے نکالنے کے لیے یہ جنگ شروع کی تھی, لیکن بدقسمتی سے انگریز یہ جنگ ہار گئے. میں آپ کو تھوڑا ڈیٹیل میں سمجھاتا ہوں تاکہ آپ کو, کیونکہ یہ بعد میں بھی بات آئے گی اور آپ کے لیے پرابلم نہ ہو. اب یوں دیکھیے بیٹا,
جب 1857 آیا تو ہندو تھے اور مسلمان تھے اور ان کے اوپر حکومت کر رہے تھے انگریز۔ جب 1857 آیا نا تو ان ہندوؤں نے، ان کالوں کلوٹوں چوڑوں مسلیوں کھوجوں بھنگیوں چرسیوں ملنگیوں اور ڈنگروں نے، ٹھیک ہے، ان ہندوؤں نے مسلمانوں کو کہا کہ مسلمان ہم دونوں مل کر نا انگریزوں کے خلاف جنگ لڑتے ہیں، انگریزوں کو یہاں سے نکال دیتے ہیں اور اس کے بعد ہم دونوں مل کر یہاں پر حکومت کریں گے۔ مسلمان ان چوڑوں کی بات میں آ گئے، اور میرے پتروں کیا ہوا، جب جنگ شروع ہو گئی نا تو یہ تھے حکومت میں اور یہ تھے عوام، تو عوام کے پاس اتنی طاقت نہیں ہوتی جتنی، تو جب جنگ ہوئی انہوں نے میرا پتر ٹھیک ٹھکور اٹکاری کی اور یہ جنگ ہار گئے۔ بیٹے جب جنگ ہارنے لگے نا تو یہ جو ہندو تھے یہ بھاگ کے انگریزوں کے پاس چلے گئے اور جا کے کہتے ہیں ہم نے تمہارے خلاف جنگ نہیں لڑی، جنگ تو لڑی ہے مسلمانوں نے۔ کنہوں نے کہا؟ ہندوؤں نے انگریزوں کو یقین دلوا دیا کہ ہم نے نہیں لڑی جنگ، مسلمانوں نے لڑی۔ اب مسلمانوں کا جب موئے موئے ہو گیا اور یہ اکیلے رہ گئے تو کاکا پارٹی اب یہاں پر سمجھیں، جب مسلمان بیٹے اکیلے رہ گئے تو اب یہ تو ان کو مل گئے، تو انہوں نے ان کو اپنا دوست سمجھا اور پھر انگریزوں نے مسلمانوں سے اس جنگ کا بدلہ لیا۔ اور بدلہ کیسے لیا کہ مسلمان اگر جابز کرتے تھے تو مسلمانوں کو جاب سے نکال دیا، مسلمان اگر کاروبار کرتے تھے تو مسلمانوں کو کاروبار، بزنس پر ٹیکس زیادہ لگا دیے، کھیتوں پر ٹیکس زیادہ لگا دیے، یوں مسلمان اکانومیکلی کمزور ہو گئے۔ جب مسلمان 1857 کی وار کے بعد اکانومیکلی کمزور ہو گئے تو تب مسلمانوں نے سوچا کہ نہ بھائی ہن اسی انج نہیں رہنا، اسی اپنا الگ ملک بناواں گے تے اوتھے رہ کے تے اسی پھر غریب ہی رہواں گے، ٹھیک ہے، لیکن مطلب یہ کہ الگ ملک بنایا تاکہ ہم معاشی طور پر مضبوط ہو سکے۔ تو جب اکانومک آبجیکٹیو کی وجہ سے سب کی سوچ ایک ہوئی تو نظریہ بن گیا، اور اس نظریے کا نام اسلام ہے اور اس ملک کا کیا نام ہے؟ پاکستان۔ بیٹے یہی بات یہاں لکھی ہوئی ہے، ہم آگے بڑھتے ہیں۔ اگلا اور آخری پوائنٹ ہے مشترکہ ثقافتی مقاصد۔ بیٹے دیکھو ہندوؤں کی ثقافت کلچر ان کا الگ ہے اور ہمارا الگ ہے۔ میں ایک ہی اگزامپل دیتا ہوں آپ کو جو یہاں بک والے نے دی ہے۔ بیٹے کلچر کے اندر بہت ساری چیزیں شامل ہوتی ہیں، زبان جو بولی جاتی ہے نا یہ بھی کلچر کا حصہ ہے۔ بولو کیا؟ زبان بھی کلچر کا، اور یہ بڑا اہم حصہ ہے، مین ایلیمنٹ ہے زبان۔ اب ہوا یہ کہ مسلمانوں کی زبان تھی اردو، اور آپ جانتے ہیں اردو بیٹے عربی کے رسم الخط میں لکھی جاتی ہے، یعنی عربی کے انداز میں لکھی جاتی ہے۔ اب جب ہندوؤں کو پتہ چلا کہ ان کی زبان ہے اردو اور وہ عربی سٹائل میں لکھی جاتی ہے تو انہیں یہ شک ہوا کہ یوں عربی لکھنے کی وجہ سے، عربی کے سٹائل میں اردو لکھنے کی وجہ سے ان کا تو قرآن عام ہو جائے گا اور لوگ اسلام زیادہ قبول کر لیں گے، لہٰذا انہوں نے زور دیا کہ ملک سے اردو ختم کی جائے اور ہندی کو رائج کیا جائے۔ اور جو ہندی ہے وہ دیوناگری سٹائل میں لکھی جاتی ہے۔ دیوناگری سٹائل کا مطلب ہے جو ہندوؤں کی کتابیں ہیں ان کے سٹائل میں لکھی جاتی ہے۔ تو اس سے کیا ہوتا، اگر اردو ختم ہو جاتی اور جو ہندی سٹائل ہے وہ عام ہو جاتا تو قرآن پھیلتا یا ان کی کتابیں پھیلتی؟ تو پھر مسلمانوں نے سوچا نہیں، ہم نے اپنے قرآن کا، اپنے دین کا تحفظ کرنا ہے، لہٰذا ہم کیا کریں گے، اپنا ایک الگ ملک بنائیں گے۔ تو یوں بیٹے جب ثقافت کی حفاظت کے لیے سب کی سوچ ایک ہوئی تو الگ نظریہ اسلام بھی بن گیا اور الگ ملک۔ یہ ذرا باتیں انڈرلائن کر لو جو میں نے بتائی ہیں، آپ اپنی بک پر دیکھیں گے تو آپ کو یہ لکھا ہوا مل جائے گا کہ اردو عربی رسم الخط میں لکھی جاتی ہے، اس سے اسلام اور مسلمانوں کے قریب تصور ہوتا تھا، جبکہ ہندی دیوناگری رسم الخط میں لکھی جاتی ہے۔ تو یہ انہوں نے مطالبہ کیا کہ اردو کو ختم کیا جائے اور ہندی کو سرکاری زبان کا درجہ دیا جائے۔
تو یہ پھر مسلمان برداشت نہیں کر سکتے تھے، لہذا انہوں نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے الگ وطن کا مطالبہ کیا اور یوں ایک الگ نظریہ وجود میں آیا۔ میرے بیٹو مجھے بتاؤ نظریہ پاکستان کی کتنی تعریفات کی ہم نے؟ 2، ٹھیک ہے جی، وہ کلیئر ہو گئی، پرابلم تو نہیں۔ کتنے ماخذ ہوتے ہیں نظریہ پاکستان کے؟ 5۔ پہلا بولیے مشترکہ مذہب، مشترکہ، نمبر 3 اور نمبر 4 اور نمبر 5۔ یہ بیٹے کمپلیٹ لانگ کویسچن ہے، مجھے امید ہے کہ آپ کو سمجھ تو نہیں آیا ہوگا۔ ہاں، اور اور گیا الماری کل سے بند کریں گے ہم تاکہ باہر نہ جائے، ٹھیک ہے، اور جو سمجھایا وہ اندر ہی رہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، کسی چیز لے کے نہیں کھانی، فرنٹ سیٹ پہ سونا نہیں، اور تھرسڈے تک، کیونکہ اگلے 3 دن آپ کو اردو والے سر پڑھانے کے لیے آئیں گے، ٹھیک ہے جی۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔